السلام علیکم دوستو، امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہیں۔ دوستو آج آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والے ہیں اسوی 2025 کی پہلی پرواز استاد چودھری اظہر گورایا کی جو پہلی پرواز کا رزلٹ آیا ہے وہ آپ کو بتا دیتے ہیں مکمل تفصیل کے ساتھ۔ آپ نے ویڈیو پوری دیکھنی ہے تاکہ آپ کو سمجھ لگ سکے کہ استاد چودھری اظہر گورایا نے کتنے گھنٹے بنائے ہیں اور اس نے تقریباً کتنے بجے کبوتر بیٹھایا ہے۔ ساری تفصیل آپ کو ایک ایک کر کے بتاتے ہیں۔ سب سے پہلا کبوتر ساجن کبوتر جو بیٹھا ہے 11:48 پہ بیٹھا ہے۔ اس کے بعد دوسرا کبوتر کرما والا کبوتر جو بیٹھا ہے ڈبل مور 2:38 پہ۔ پھر تیسرا کبوتر سرتاج کبوتر بیٹھا ہے 6:22 پہ۔ پھر چوتھا کبوتر سرخاب کبوتر بیٹھا ہے 6:31 اور 57 پہ۔ پانچواں کبوتر ہے کوہ نور کبوتر ہے 82 نمبر ہے اور 6:34 پہ اور 33 پہ یہ کبوتر بیٹھے ہیں استاد چودھری اظہر گورایا کا پانچواں۔ اگر چھٹے کبوتر کی بات کی جائے تو وہ ہے چمکیلی مادی 22 نمبر استاد چودھری اظہر گورایا کی 6:42 اور 53 پہ یہ بیٹھا ہے۔ اور اگر ساتویں کبوتر کی بات کی جائے تو وہ ہے فخر حافظ آباد 38 نمبر نعرہ ہے یہ 8:12 اور 25 پہ یہ استاد چودھری اظہر گورایا کا آخری کبوتر بیٹھا ہے 8:12 اور 25 پہ۔ کل ماشاءاللہ چودھری اظہر گورایا نے بہت اچھی گیم کی ہے، تقریباً 78-79 گھنٹہ اس نے بنایا ہے اور وہ چودھری اظہر گورایا جو ہے نا وہ لسٹ میں ہے، تقریباً پہلے 5-6 نمبروں میں ہے۔ جتنے بھی ٹورنامنٹس اڑا رہے ہیں نا چودھری اظہر گورایا اس میں وہ پہلے 5-6 نمبر کے اندر ہیں۔ بہت اچھی پوزیشن ہے۔ استاد چودھری اظہر گورایا کے 2-3 شاگرد بھی ہیں، وہ بھی اچھی گیم کر رہے ہیں۔ وہ بھی تقریباً جتنے بھی ٹورنامنٹس ہو رہے ہیں تھل کیا کہتے ہیں اسوی چیمپئن شپ جو ٹرافی ہو رہی ہے شیر پنجاب کی، اس میں بھی پہلے 5-6 نمبروں میں اس کے 2 شاگرد بھی ہیں اور یہ خود بھی ان میں شامل ہے۔ اس بار چودھری اظہر گورایا کی پوزیشن بہت تگڑی جا رہی ہے دوستو، تو اللہ خیر کرے گا۔ آگے بھی جتنی پروازیں آئیں گی آپ کو چودھری اظہر گورایا ساری استادوں کی مکمل تفصیل اس طرح دیتے رہیں گے۔ تو دوستو اگر آپ اس چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دو، ویڈیو کو لائک کر دو تاکہ آل پنجاب کبوتر بازی کی جو بھی مکمل معلومات ہوگی ہر گھنٹے 2 بعد ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تو دوستو ویڈیو کو لازمی لائک کریں، چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔